اسلام علیکم دوستو، پاکستان ٹیم کو جیت تو ملی، بہت دیر ملی۔ دوستو، پاکستان ٹیم کے ٹی ٹوینٹی ورلڈ کپ 2024 میں سیمی فائنل یا فائنل یا کوالیفائی میں پہنچنے کے خواب ادھورے کے ادھورے رہنے والے تھے، لیکن پاکستان ٹیم کی شاندار پرفارمنس نے پاکستان ٹیم کو دوبارہ ٹی ٹوینٹی ورلڈ کپ میں شامل کر دیا ہے۔ دوستو، آج پاکستان ٹیم کی اس شاندار جیت پر شعیب اختر بھی جذباتی ہو گئے۔ شعیب اختر پاکستان ٹیم کے میچ جیتنے پر مبارکباد دی، اور شعیب اختر نے یہ کہتے ہوئے ان کے آنکھوں میں آنسو آ گئے، شعیب اختر جذباتی ہو گئے۔ دوستو، اگر آپ لوگ بھی پاکستان ٹیم کی اس شاندار جس سے خوش ہیں تو ویڈیو کو دل سے لائک کر دیجئے۔ ویڈیو کو لائک کرنے کے ساتھ چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل بھی نہ بھولیں، تاکہ وقت پر آپ لوگوں کو کرکٹ کی ایسی لیٹسٹ اپڈیٹ اس یوٹیوب چینل پر موصول ہوتی رہے۔ دوستو، آج پاکستان ٹیم کی شاندار پرفارمنس نے پاکستان ٹیم کی عزت بچا لی۔ اگر آپ لوگ بھی پاکستان ٹیم کے فین ہیں تو پاکستان زندہ باد کمنٹ سیکشن میں لازمی ٹائپ کر دیجئے گا۔